ये खिड़कियाँ खुली हैं ना। और मैं समझता था कि शायद ये किसी ने उसको कहा होगा अबरार शाह को, लेकिन या भी लेट आया मुझे भी ख्याल नहीं आया। कोई मसला नहीं है। आप तक तो बात पहुंच रही है, आप तक की जरूरी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सदर प्रेस क्लब, सेक्रेटरी जनरल प्रेस क्लब और प्रेस क्लब के दीगर तमाम मेरे काबिल एहतराम भाइयों, दोस्तों, अजीजों, सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि क्योंकि ये हमने कल ही फैसला किया अचानक कि मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दूं, क्योंकि बहुत अहम बात करनी थी। ये नहीं दे रहे मुझे पानी एरिया तो उसके अल्लाह फिर आप ही हमारा जरिया है जिनकी वजह से अपनी बात लोगों तक पहुंचाते हैं और बड़ी खुशहसलूकी से पहुंच जाती है मेरी बात हर वक्त। इसके लिए मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। बार के साथियों का जो मेरे प्रोग्राम कामयाब होते रहते हैं ज्यादा, उसमें मैं समझता हूँ कि आप साथियों का किरदार होता है कि आपकी वजह से लोगों तक इत्तला पहुंचती है कि मैं बात करना चाहता हूँ, तो लोग ज्यादा से ज्यादा आ जाते हैं। एक बार फिर आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आज फौरी जरूरत इसलिए पड़ी कि आप सबको और पूरे आजाद कश्मीर को बल्कि इस बात का इंतजार है कि हमने क्या फैसला करना है, हल्कों के बारे में क्या फैसला करना है, और वो जो उसके सिलसिला में हमने बाकायदा पोल भी करवाया, वो भी आपने देखा उस बारे में। तो ये एक ऐसा लोगों का इंतजार है, तजस्सुस है, जिसके बारे में अब वक्त आ गया कि मैं उस डेट का इंतजार ऐलान कर दूं कि जिस दिन मैं ये अनाउंस कर दूंगा कि हमने क्या करना है। तो लिहाजा सबसे पहले मैंने ये फैसला किया कि 23 मार्च तारीखी दिन, तारीखी फैसला 23 मार्च को, ये हमारी तारीख में तारीखी दिन है, पाकिस्तान डे है। उस दिन करारदाद पाकिस्तान की बात हुई और तारीखी दिन है, इसकी बहुत बड़ी अहमियत है। लिहाजा उस दिन का मैंने इंतखाब किया कि उस दिन मैं तारीखी दिन पे तारीखी फैसले का ऐलान करूंगा, 23 तारीख। लिहाजा 23 को मैं आपके जरिए तमाम दोस्तों को, भाइयों को, अजीजों को और बिलखुसूस उन राय दहिंदगान को जिन्होंने मेरी उस दिन की उसमें वोटिंग में हिस्सा लिया, उनसे ये गुजारिश करूं आपके लिए कि हर आदमी, हर वो वोटर, वो राय देने वाला जिसने राय दी, वो उस दिन अपने साथ 2 आदमी लाएगा, ज्यादा नहीं कहता, हर एक अपने साथ 2। ये सारे मेरी आवाज सुनते होंगे। यहाँ बहुत कारकुन आए हुए हैं। रात को आपने कहा तो फिर भी लोगों के जलसे के मुकाबले में हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस हंगामी बुनियादों में भी बन जाती है। कल कहा तो आज लोग आ गए, लामाला उससे मैं मीडिया का, सोशल मीडिया का बिल्कुल जो ये ज्यादा सब भी फेसबुक इस्तेमाल भी करते हैं, चलाते भी, उनका शुक्रगुजार हूं कि आपकी वजह से लोग आए। तो तमाम दोस्त अजीज, PSF के हूँ, PYU के हूँ, पीपल्स पार्टी के हूँ, सहाफी हूँ, दूसरी किसी जमात के हूँ जिन्होंने मुझे राय दी है, मेरे दोस्त अहबाब सब अपने साथ 23 तारीख को 2 बंदे लेके आएंगे। बड़ा प्रोग्राम होगा यहाँ, 12-12:30 बजे का टाइम है, क्योंकि खाना भी खाना है। खाना दिन का मेरे साथ खाएंगे सारे लोग उस दिन। तो 12:30 बजे से लामाला मेरी 1-1.5 घंटे की तकरीर भी होगी, उस दिन सिर्फ मेरी ही होगी, और उसके बाद खाना होगा और रात को आतिशबाजी होगी। रात को ये सब लोग नोट रखा है
اور اس میں PYO, PSF, پیپلز پارٹی اور دیگر ہمارے دوستوں کا ان کا کمپٹیشن ہوگا. ان کو میں اپنے اپنے پوائنٹ دوں گا. یہ PYO کا پوائنٹ ہے, یہ PSF کا پوائنٹ ہے, یہ دوسروں کا پوائنٹ ہے. اپنے اپنے پوائنٹ پہ وہ رات کو, میرا فیصلہ بھی دن کو ہو چکا ہوگا, سب تک پہنچ چکا ہوگا. اور اسی دن پاکستان ڈے بھی ہے, لہذا سارے لوگ جو ہیں وہ اس دن شام کو آتش بازی کریں گے. کھانا میری طرف سے ہے, اس کو میں کروں گا, اس کا بندوبست سارا میں کروں گا. لیکن آتش بازی کا بندوبست کارکن خود کریں گے. ہر کارکن جس کی یہ ہمت ہے کہ وہ 100 روپے کی ملتی ہے, وہ پتہ نہیں کتنی ملتی ہے, جس کی ہمت ہے جو 10 خرید سکتا ہے 10 خریدے گا. جس کی ہمت ہے کہ وہ 100 خرید سکتا ہے وہ 100 خریدے گا. جس کی ہمت ہے کہ وہ 2 خرید سکتا ہے 2 خریدے گا. 2 سے کام کوئی بھی نہیں خریدے. 2 کی تمہارے کوئی ہمت ہے, 2 سے لے کر 100 تک سب خرید سکتے ہیں. اور وہ آتش بازی کے ہم پوائنٹ ابھی بتا دوں گا, بات اس دن بتاؤں گا. لیکن سب اپنے ساتھ لے کے اس ہمارے پروگرام میں آئیں گے. یہ سب سے اہم بات تھی کہ 23 تاریخ کو جو عوام اتنے عرصے سے چل رہا ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے, میں نے کس حلقے سے الیکشن لڑنا ہے, ضیاء نے لڑنا ہے, کس نے لڑنا ہے, کیسے لڑنا ہے, یہ میں 23 کو اپنا فیصلہ سنا دوں گا. اور اس کے بعد کارکن جو ہے وہ ہمارے کام شروع کر دیں گے ہر دونوں حلقوں میں. اب رائے دہندگان ہمارے پاس تھے 4200 جن لوگوں نے ووٹ پول کیے. خواتین اس کے علاوہ ہیں, اور جو اوورسیز ہے وہ الگ ہے, جو پاکستان سے ہمیں رائے بھیج رہے ہیں, جو مختلف اسلام آباد میں پنڈی ہیں, کراچی ہیں, وہ الگ ہے. وہ لوگ جو یہاں تھے وہ تھے 4000 جنہوں نے اپنی رائے دی. 2 خواتین اور باقی لوگ الگ ہیں. اس کے لیے مجھے یقین ہے کہ اوورسیز کی اور خواتین کی رائے بھی 23 تاریخ سے پہلے آ جائے گی. 23 سے پہلے وہ بھی اناؤنس. باقی آج مجھے لمبی بات نہیں کرنی, صرف تھوڑی سی 1-2 باتیں ٹچ کر لیتا ہوں. کل سردار عتیق صاحب کا جلسہ تھا معلوم میں, وہ ناراض ہوئے کہ میں نے چند اپنے عزیزوں دوستوں کے نام دیے. تو مجھے ان کی ناراضگی سمجھ نہیں آئی, کیونکہ میں نے اپنے لوگوں سے پوچھا. تو میں سردار عتیق صاحب سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ میرے کسی ایسے کارکن کا, عزیز کا نام بتا دیں, دوست کا, پیپلز پارٹی کے اسٹیک ہولڈرز کا, یہ سارے میرے پاس, جنہوں نے ان کے پاس جا کے ناراضگی یا دکھ کا اظہار کیا. کسی ایسے کا میں نے تو اپنے ساروں سے مشورہ لیا ہے, اپنے سب سے بات کی ہے, سب سے پوچھ کے میں نے کوئی کینڈیڈیٹ نہیں بنا. یہ میرے رائٹ لیفٹ بیٹھے ہوئے سارے قبیلوں کے, کوئی کینڈیڈیٹ نہ پہلے بنا نہ اب بن رہے, مجھے نہ بنتے رہتے ہیں میرے پاس. مجھے جو ان لوگوں کے نام میں نے دیے جنہوں نے پہلے الیکشن لڑے, فرضیہ ضیاء بھی الیکشن لڑ چکا, میں بھی لڑ چکا. خالد چغتائی کا اس لیے دیا تھا کہ خالد چغتائی نے پچھلے الیکشن میں درخواست دی تھی ٹکٹ کی. اور تنویر الیاس کا اس لیے دیا کہ میرے کچھ % لوگ روز مجھ سے پوچھتے تھے کہ تنویر صاحب نال ملیا کہ نہیں, انہیں نال ملاقات ہوئی ہے یا نہیں. میں نے کہا یہ پھر مجھ سے نہ پوچھو, اپنی رائے میں بتا دو, تاکہ مجھے پتا چل جائے کہ آپ کی ملاقات ہوئی یا نہیں. میری ہوئی یا نہیں یہ الگ بات ہے, لیکن جو جن کو یہ تجسس تھا یا جن کو یہ شوق تھا, میں ان کو دیکھنا چاہتا تھا کہ وہ کتنے % ہیں جن کی ملاقات ہوئی ہے. لہذا وہ مجھے بڑے تجسس سے پوچھتے تھے کہ ملاقات ہوئی ہے یا نہیں ہوئی, یا ملاقات ہوئی یا نہیں ہوئی. تو میں سوچتا تھا کہ یہ انہی سے پوچھ لیا جائے کہ آپ کی ہوئی یا نہیں, اس لیے میں نے دیا تھا. وہ بس آج نہیں بتاتا کہ کتنے لوگوں کی ہوئی, کتنے % ہوئی یا نہیں ہوئی. یہ تو میں, کیونکہ یہ 23 کو بتانے کی بات ہے, یہ آج بتانے کی بات نہیں ہے. اب ایک ووٹ تھا جو آپ سب کو بھی دیا تھا, میں نے شاہ صاحب کو شاید نہیں ملا ہوگا لیکن باقی سب کو ملا تھا. یہ میں عتیق صاحب کے لیے آپ کو دکھا رہا ہوں اور عرض کر رہا ہوں.
ہم نے یہ لکھا تھا اور باہر ان کو چپ کریں، یہ تھا سردار قمر الزمان، یعنی یہ بہرحال دیال قمر، یہ تنویر خالد چغتائی، قمر الزمان دیال، آگے میں نے لکھا ہوا تھا پارٹی، پیپلز پارٹی کوئی دوسری جماعت. میں نے کہیں نہیں لکھا پی ٹی آئی، کہیں نہیں لکھا مسلم کانفرنس، کہیں نہیں لکھا نون، کہیں نہیں لکھا جماعت اسلامی. میں نے کہا کوئی دوسری پارٹی. کہ بعض لوگ یہ بھی چاہتے رہتے ہیں، لیکن مجھے عتیق صاحب کو یہ بتاتے ہوئے افسوس بھی ہو رہا ہے کہ ایک آدمی نے بھی مجھے مسلم کانفرنس کے لیے نہیں کہا. میں نے لکھا تھا یہ جماعت کا لکھا ہوا، میں نے نام نہیں لکھا ہوا نا کہ میں لکھا ہوں کہ میں نے پی ٹی آئی لکھا یا فلاں لکھا. میں نے لکھا تھا کوئی دوسری جماعت. آپ مجھے مشورہ جماعت اسلامی کا بھی دے سکتے ہیں، آپ مجھے مشورہ اشتیاق پارٹی کا بھی دے سکتے ہیں، آپ مجھے مشورہ مسلم لیگ نون کا بھی دے سکتے ہیں، آپ مجھے مشورہ پی ٹی آئی کسی کا بھی دے سکتے ہیں. یہ میں نے کلیئر لکھا کہ کوئی دوسری جماعت. ایک سنگل آدمی نے بھی مسلم کانفرنس کے لیے نہیں لکھا. اس میں مجھے کیا، میرا کیا قصور ہے؟ میں نے تو لکھ دیا تھا کہ جو آدمی کھلی اجازت تھی کہ جو پارٹی آپ چاہتے ہیں وہ لکھ دیں. کسی نے نہیں لکھا. پی ٹی آئی کے لیے تو چند لوگوں نے لکھا، چند، وہ میں آپ کو 23 کو بتاؤں گا کہ کتنے % تھے، لیکن کچھ نہ کچھ کسی نے لکھا. مسلم کانفرنس کا کوئی نام نہیں تھا، نون کا کوئی نام نہیں تھا، جماعت اسلامی کا کوئی نام نہیں تھا. ایون کہ ضیاء الحق نے فضل الرحمان صاحب کے بارے میں بھی نہیں لکھا کہ ان کی پارٹی سے الیکشن لڑے. تو میں نے اوپن دیا تھا کھلا کہ جو جس پارٹی سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ عتیق صاحب کو ناراض ہونے کی ضرورت نہیں تھی. عتیق صاحب ویسے بھی دوسروں کے لیے بڑے خفا اور دل برداشتہ ہوتے ہیں. کل میں نے ان کا دوسرا بھی سنا تھا کہ تحریک انصاف نے جو اپنے کارکنوں کو شو کاز نوٹس دیا، اس کا عتیق صاحب کو بہت افسوس. بھائی ایک آدمی اپنے گھر میں اپنے بچوں کو، اپنے گھر والوں کو تنبیہ کرتا ہے، شو کاز دیتا ہے. مجھے پیپلز پارٹی والے دیتے ہیں، مجھے عتیق صاحب کو کیا تکلیف ہے؟ یا مسلم کانفرنس والے کسی کو دیتے ہیں، مجھے کیا تکلیف ہے؟ اس کی بھی مجھے سمجھ نہیں آئی. یا تو میرا خیال ہے راجہ حفیظ صاحب کو وہ اپنی طرف کرنا چاہتے ہیں کہ اگر کہیں وقت ضرورت پڑے تو ہماری طرف آ جائیں. تو میں عتیق صاحب کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ اگر پھر ٹائم آیا اگر اس قسم کا، میں ان کا نام ان کا بھی لکھوں گا کہ ان کو بھی جس دینا ہے ووٹ وہ لکھ دیں. لیکن چونکہ میں نے پہلے اپنے لوگوں سے پوچھنا تھا، اپنے ساتھی سے، ایک یہ بات ہے. اس کے بعد میں ایک اور پوائنٹ کروں. ہاں، ایک اور بات عتیق صاحب کی آج کل دور سے چلتی ہے اور میں اس کو بڑا حیران ہوتا ہوں. ریاستی اور غیر ریاستی، یہ آج کل ان کی تقریر ہی یہی ہے. ریاستی جماعت، غیر ریاستی. بھائی آپ اور ہم، آپ پتہ نہیں ہے یا نہیں ہے، ہم سارے جو جس اسکول آف تھاٹ کے لوگ ہیں جو پاکستان کی پارٹیوں میں شامل ہیں، ہم ایک ہی ریاست سمجھتے ہیں پاکستان. ہم ریاست ایک ہی سمجھتے ہیں پاکستان. اور اس کے سب سے زیادہ دعوے دار 70 سالوں سے، 73 سالوں سے، 75 سالوں سے آپ بنے ہوئے تھے. اور جب آپ کو اقتدار دیا جائے تو یہ سب جائز. جب آپ کو کوئی خطرہ ہو جائے تو پھر یہ تو کھل کے آئے نا. آپ ڈبل گیم نہ کریں. وکٹ کے لوگ وکٹ کے 2 طرف کھیلتے ہیں، یہ 4 طرف. یعنی وہ 4 طرف اس لیے کہتا ہوں کہ ایک کیچ کرنے والا بھی ہوتا ہے بیٹسمین، 4 ہوتے ہیں، 2 وکٹ کیپر. یہ وکٹ کیپر بھی اپنا رکھنا چاہتے ہیں، دونوں طرف بالر بھی اپنا رکھنا چاہتے ہیں، اور دونوں طرف وہ جو کیا ہوتے ہیں امپائر بھی اپنا، اور وہ بیٹس مین بھی اپنا. تو یہ ان کے یہ طریقہ کار ہے. لیکن اب زمانہ بہت آگے نکل چکا ہو، لوگ پڑھے لکھے ہو گئے ہیں، فیس بک آ گئی ہے. یعنی جو بات یہاں بعد میں پتہ چلتی ہے، ادھر امریکہ میں پہلے پتہ چل جاتی ہے، روس میں پہلے پتہ چل جاتی ہے، چائنا میں یہ آج تو 1 سیکنڈ کی بات ہے کہ سب کچھ ہو جاتا ہے. تو لہذا مجھے ان کی اس بات سے بھی کوئی سمجھ مجھے نہیں آتی کہ وہ آج کل یہ ڈنڈورا بہت پیٹ رہے ہیں اور یہ کس کو بیوقوف بنانا چاہتے ہیں.
अब कोई बेवकूफ नहीं बनता, सब लोगों को, अवाम को, बाकी लोगों को, सबको पता चल चुका है कि आप असल में क्या चाहते हैं। तो लिहाजा इसमें नाराज होने की जरूरत भी नहीं। अगर आप सरदार अतीक साहब आप इस बात पे नाराज हैं कि हमने आपका नाम नहीं लिखा, तो मौका मिला तो लिखेंगे अगली दफा। अगर ना मौका मिला तो मैंने आपको बता दिया कि एक सिंगल आदमी ने भी आपकी जमात के लिए मुझे राय नहीं दी। तो मैं ये बातें करना चाहता था, बाकी नहीं। अब बाकी आप सवाल करें। एक बात आज की सामने आ रही है कि पार्टी वाला आपसे खत्म हो गया, आप पार्टी के प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ेंगे, ठीक है ना? ये बात समझ आ रही है। मैंने तो सर मैं वैसे पूछ रहा हूँ, मैंने ये कहा ही नहीं। जो मैंने कहा कि मैं फैसला करूंगा 23 नहीं, मैं सब पूछ यही रहा हूँ कि आपने 4-5 पार्टियों के नाम दिए कि मुस्लिम कांग्रेस के बारे में, नून लीग के बारे में, जमात इस्लामी के बारे में किसी ने नहीं लिखा। तहरीक इंसाफ के बारे में भी लिखा, चंद लोगों ने लिखा, आजाद भी लिखा और पीपल्स पार्टी भी लिखा। ये मैं डिक्लेयर करूंगा 23 तारीख को कि किसने क्या लिखा और किसने परसेंट लिखा और मैंने क्या फैसला। ये 23 को, यानी अभी ये क्लियर नहीं है, पीपल्स पार्टी फाइनल नहीं है। वो बताया ना मैंने आपको कि अभी ख्वातीन के वोट, ओवरसीज के वोट, और इनको आखिरी डेट हमने दी है 22 तारीख को। 22 तारीख को ये भी क्लियर हो जाएगा। 23 को हम आपके सामने पूरे रिजल्ट के साथ आएंगे, बल्कि सबसे पहले मैं परवेज हुसैन का वोट निकालूंगा। इनके नाम से किया, हाँ, इन्होंने वोट पोल किया है, इश्तियाक साहब ने पोल किया है, सरदार मीर अकबर ने वोट पोल किया, सरदार मीर अकबर ने, आप तारिक मसूद और फारूक शाह साहब के वजीर ने, उसने वोट पोल किया और उसने मुझे वोट दिया है। अच्छा। ये फारूक शाह साहब और तारिक मसूद, उसने टेलीफोन पे अपना वोट पोल किया है, मुझे राय दी है। इसके राय को भी मैं अहमियत दे रहा हूँ क्योंकि वो इलेक्टेड है, तो उसने भी वोट डाला हुआ है। इसलिए 23 तक सब्र करें, थोड़ा सा, थोड़े दिन रह गए। सरदार साहब आवाम ये है, देखिए आपने बाकायदा राय मांगी ना, आपने स्पेसिफिकली एक जमात का नाम लिखा जो तहरीक इंसाफ का जो कैंडिडेट था। कौन लिखा हुआ है ये निकाह बता, किधर लिखा है? ये नाम का मैं कह रहा हूँ, ये है ना, किधर लिखा हुआ है? तनवीर अलियास लिखा है ना। इतनी तकरीर की सर मैं कहता हूँ तनवीर अलियास का नाम नहीं है उसमें लिखा। तनवीर अलियास का ताल्लुक किस जमात से? वो तनवीर इलियास का ऐसे जमात ने लिखा है। जमात का खाना ही अलग है, जमात का खाना अलग है। लोग तो बहुत आपकी इतला नो, किसी ने ऐसा नहीं किया। आप पहले वोट पढ़े ना, वोट पढ़े। ये इसको आपने भी बागौर इसका मुताला नहीं किया ना, इसलिए आपका एक वोट हमने रिजेक्ट किया है। और वो मैं 291 वोट हमने रिजेक्ट किया। वो भी आपके सामने हम पेश करेंगे कि क्यों उसमें आप जैसे पढ़े लिखे आदमी का एक वोट रिजेक्ट है, और वो हम क्योंकि आपने बगैर देखे रिजेक्ट कैसे है? मैं बात करूंगा, रिजेक्ट कैसे है? आपका जो मैंने तो ठीक किया उस पर। नहीं, मैंने आपका नाम पर वो ये मैं बताऊंगा ना, जो उन्होंने पोल किया ना आपका वो दुरुस्त था। अच्छा। और जो आपने खुद बोल दिया कि आप बूढ़े हैं शायद, तो वो इधर सुने, ये देख लें, ये लिखा हुआ है पार्टी, ये पीपल्स पार्टी, ये दूसरी पार्टी अलग लिखा हुआ है, कैंडिडेट अलग है। कैंडिडेट की बात अलग है, पार्टी अलग है। पार्टी में तो क्लियर कट लिखा हुआ है। पार्टी में तो हमारे बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्होंने पीपल्स पार्टी के हैं, शायद उन्होंने किसी ने आजाद दिया हो, किसी ने पीटीआई में दिया हो, किसी ने पीपल्स पार्टी में दिया हो। साफी जो आप किसी पार्टी में नहीं है, राय तो आपने भी दी है, सही राय आपने भी कोई पार्टी नहीं है। बाद लोगों ने तो ये भी लिखा, बाद जगहों पे मैंने ये भी पढ़ा, उन्होंने ये लिखा कि जैसे आपका फैसला, जैसे आपका फैसला। इसलिए मैंने एक बात क्लियर लिखी हुई है कि पार्टी अलग खाना है, कैंडिडेट अलग खाना है, ये लिखे हुए हैं। ये आगे भी आजाद भी अलग लिखा हुआ है, आजाद का भी अलग खाना है, पार्टी का भी खाना है, कैंडिडेट का, ये खाने बने हुए हैं। ये कोई ऐसी बात नहीं थी कि इसमें कोई अवाम होता। आगे फरमाएं।
کوئی اور سوال میں سر سوال رک گیا تھا میں نے کریں نا؟ نہیں آپ کریں. نہیں میں ویسے پوچھ رہا ہوں, سوال تو نہیں ہے کیونکہ لوگ سارے بہت بار کنفیوز اور پوچھنا چاہتے ہیں, 10 منٹ. یعنی یہ ایسا کیوں ہو رہا ہے کہ آپ اس دفعہ پارٹی کے حوالے سے اتنے کنفیوز ہیں کہ آپ اوپنلی یہ نہیں کہہ رہے کہ پارٹی کے پلیٹ فارم پہ الیکشن لڑوں گا, اور آپ بار بار ایک نئی تیز کو تاریخ بتاؤں گا. نہیں تاریخ نہیں, چلو یہ بات ہوگی, لیکن تھوڑا بہت کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ یقیناً اس نے آپ کو سینئر وزیر لیا, صدر کے انتخاب کے لیے آپ کو شمار کیا. اب پچھلے دنوں میں آپ نے 2 ملاقاتیں بھی دونوں نے الگ الگ کی ہیں وہاں پہ جا کے, اس کے باوجود پارٹی کے حوالے سے اتنے کنفیوز کیوں ہیں؟ کس سے آپ ہوگا؟ یہ آپ کی گفتگو سے لگ میں رہا نے ہے. تو آپ سے رائے لی ہوئی ہے, میں نے تو کنفیوز ہوئی نہیں. لیڈر فیصلہ کرتا ہے, آپ اس سے کیوں- آپ اس بات کیوں لیتے ہیں؟ میں نے آپ کو بتا دیا کہ 2 رائے بڑی امپورٹنٹ. وہ مجھے ایک صحافی نے دبئی سے جاؤں پتہ نہیں کس سے ملایا تھا, دبئی سے ایک صحافی نے مجھے رائے دی. اس نے کہا جی کہ آپ نے خواتین جو 50% سے زیادہ آبادی کا حصہ ہیں, پڑھی لکھی ہیں, آپ نے ان کو بیچ میں کیوں نہیں ڈالا؟ نہیں سر, تاثر نہیں آ رہا کہ قمر صاحب لوگوں کو لیڈ کرتے ہیں, اس کو لوگوں سے کیوں رہنمائی لے رہے ہیں وہ, یہ کیا مسئلہ ان کے ساتھ؟ کیا لوگ یہ سوال کرتے ہیں کمر عثمان صاحب ہمیشہ لوگوں کو لیڈ کرتے ہیں, وہ جدھر جاتے ہیں لوگوں کو ساتھ لے کے جاتے میں ہیں. نے مسئلہ 20 دفعہ اس طرح وہ کنفیوز نہیں ہوا کہ لوگوں کو یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے راستے بتا پہ رہا ہوں, 20 چلیں گے. دفعہ میں نے آپ کو ہی بتایا بیٹھ کے کہ لوگ کہتے ہیں کہ سردار قمرالزمان جو آمرانہ فیصلے کرتا ہے, سردار قمرالزمان آمرانہ فیصلے کرتا ہے. میں نے کہا اس دفعہ وہ جمہوریت ہوگی جو کینیڈا میں, دنیا میں سب سے بنیادی جمہوریت جو ہے وہ کینیڈا میں ہے, کہ پہلے آپ اپنے آپ کو عوام کے سامنے پیش کریں, عوام آپ کو کینڈیڈیٹ بنائے, آپ اپنے آپ کو پارٹی کے سامنے پیش کریں. یہ ساری دنیا میں اگر دیکھیں گے آپ تو یہ سب سے بس جمہوریت کا طریقہ جو ہے وہ کینیڈا میں ہے, کہ آپ پہلے اپنے آپ کو عوام کے سامنے پیش کریں, کہ عوام آپ کو کہتے ہیں کہ آپ اس مستحق ہیں کہ آپ الیکشن لڑیں. جب آپ کو وہ مینڈیٹ مل جاتا ہے پھر آپ وہ مینڈیٹ لے کر پارٹی کو ٹکٹ کی درخواست دیتے ہیں کہ یہ مجھے لوگوں نے کہا, میں خود نہیں کہہ رہا, لوگوں نے کہا, پھر درخواست دیتا ہے. میں نے تو جمہوری طریقہ استعمال کیا جو پاکستان میں کبھی رائج ہوا ہی نہیں, ہندوستان میں نہیں ہوا, کینیڈا میں ہے. تو آپ میری تعریف کریں, اس کے بجائے آپ مجھے. میرا سوال یہ ہے کہ آپ کیا محسوس کرتے ہیں کہ آمدہ انتخابات میں جو آزاد کشمیر کے اندر بھاری اکثر سے کون سی جماعت اقتدار میں آئے گی, یعنی آپ کا کیا تجزیہ ہے سیاستدان؟ یہ تو میں 23 کو آپ نے اپنی گفتگو کے دوران یہ کہا ہے کہ 23 کی شام کو جو آتش بازی ہوگی, اس سوال میں سر 23 کو جو آتش بازی ہوگی اس میں PSF, PYO اور تمام باقی جماعتوں کے تمام دوست جنہوں نے مجھے رائے دی ہے, صحافی بھی, اس کا مطلب ہے کہ 23 کو آپ کے پاس PSF, PYO وغیرہ ایگزسٹ کرے گا. وہ آپ بھی ہوں گے, اور وہ لوگ جنہوں نے دوسری جماعتوں نے مجھے رائے دی وہ بھی. میں نے آپ کو ابھی کہا, کلیئر کیا میں نے کہ PSF, PYO, پیپلز پارٹی تو یہ موجود ہے, اور آپ بھی موجود ہیں, صحافی بھی. یہ تو آپ موجود ہیں, آپ کو آپ موجود ہیں, آپ کو کہہ رہا ہوں. وہ لوگ جو موجود نہیں ہیں وہ جس پارٹی میں بھی ہیں, جنہوں نے مجھے رائے دی ہے, وہ آئیں, ہر حالت میں آئیں, شامل ہوں ہمارے پروگرام میں, اس پروگرام میں بھی شامل ہوں, ان کو جگہ دیں گے. سوال کرنا, میں ادھر ہی بیٹھا ہوں, سوال ادھر بیٹھ کے تو اس لیے اب 23 مارچ آپ کا دن بھی ہے, میرا دن بھی ہے, یہ تو سب کا دن ہے نا. اب کچھ لوگ جنہوں نے میرے لیے کوئی خوشی کا اظہار کیا ہوا ہوگا, ان سب کا بھی دن ہوگا, اس میں آپ سارے بھی شامل ہیں. میں نے آپ کو نکالا ہی. ہمارے لیے تو خوشی کا دن یہ ہوگا کہ آپ کسی فیصلے تک پہنچے, لیکن آپ جس مقصد کے لیے سب کو استعمال کر رہے ہیں وہ تھوڑا سا. سردار صاحب, میرا آپ سے سوال ہے کہ مسلم لیگ نون کے جو لوگ آپ سے گئے تھے ناراض ہو کے, تو ذرائع سے یہ پتہ چلا کہ کافی تعداد میں لوگ آپ سے رابطے میں ہیں اور واپس آ رہے آپ کے پاس آئے ہیں, بلکہ بالکل جائز بات ہے. میں یہ بھی آپ نے بہت خوبصورت سوال کیا, اس کا آج آپ کے تھرو کرتا ہوں. میں نے 3-4 دفعہ
वाज़ेह ऐलान कर दिया था। एक में तो मैंने ये भी कह दिया था कि 98% गलतियां मेरी थी, 2% लोगों की थी, 2%। मैंने उन्हें माफ कर दिया, वो भी हमें माफ कर दिया और सब हमारे साथ वापस आ सकते हैं। अल्लाह का शुक्र है कि जो लोग वापस आ रहे हैं, हम लोगों के पास भी जाएंगे, लोगों के घरों तक भी जाएंगे, गाँव में भी जाएंगे, सबके पास जाएंगे कि वापस आ जाए हमारे साथ। क्योंकि अब जो जिस चीज के लिए हम लड़ रहे हैं वो सबकी मुत्तफिका है, सबके लिए अहमियत की अमल है, सबकी नस्लों का मसला है। इसलिए सबको हम दरख्वास्त करेंगे कि जो भी हमसे चले गए, जिस पार्टी में गए, जहां भी गए हुए हैं, वो पहले मेरे साथ आ जाएं। जो मुझे छोड़ के गए हुए हैं वो मेरे साथ आ जाएं, और मुझे खुशी हो रही है कि लोग वापस आ रहे हैं और हम उनको वापस लाएंगे अपने तमाम दोस्तों को। बल्कि मैं तो ये कोशिश करूंगा कि 85 के से लेकर 85 में जो मेरे साथ थे वो भी वापस आए, 90 में जो मेरे साथ थे वो भी वापस आए, 91 में जो मेरे साथ थे वो भी वापस आए, 96 में मेरे साथ थे जो वो भी वापस आए, 2011 में जो मेरे साथ थे जब मैं जीता वो भी वापस आए। वो वापस आएंगे तो मैं जीतूंगा। अगर 2016 की पोजीशन होगी तो फिर तो मैं नहीं जीत सकता। इस बार की दूसरी जुज है कि आपकी टीम के साथ वो लोग राब्ते में नहीं है, बल्कि इस दफा डायरेक्ट आपके साथ राब्ते में है। तो ये भी सही है, बहुत सारे लोग डायरेक्ट मेरे साथ राब्ते में, बहुत सारे मैक्सिमम। और यकीनन हर आदमी ये चाहता है कि वो डायरेक्ट बात करे, क्योंकि दौर ही जमहूरी है, हर आदमी की ख्वाहिश होती है कि मैं खुद क्यों नहीं बात करूं। कुछ लोग टीम के साथ भी हैं, कुछ लोग अपने दोस्तों रिश्तेदारों के थ्रू भी हैं, कुछ लोग मेरे साथ डायरेक्ट भी हैं और मैं भी डायरेक्ट। अच्छा सरदार साहब ये बताया कि ये जो सेनेट का इलेक्शन हुआ है, सजरानी साहब का इलेक्शन दुरुस्त हुआ है, ये जो एक साबिक वज़ीर आज़म को जिस तरीके से हराया गया, ये जो 7 वोट जो है वो मुस्तरद हुए, उस हवाले से आप क्या कहते हैं? हम उनको अदालत में, हर हालत में जाना चाहिए, अदालत में, और अदालत से फैसला लेना चाहिए, क्योंकि जो अवाम है वो अदालत दूर कर सकती है। मैं आज आपको टीवी पे सुन रहा था, तो नहीं ना, मैं जो एंकर्स को सुनता हूँ, वहाँ जो लाजिम तंका लोग हैं उनको, आज जो साबिक अटॉर्नी जनरल है उसका भी मैं रात को सुन रहा था। तो अदालत में जाना चाहिए और अदालत से फैसला आना चाहिए। सर मेरा सवाल है आपसे कि आपने कनाडा की कैबिनेट के बारे में क्या इधर की आप फैसले मुस्तकबिल में जो जा रहे हैं कनाडा की कैबिनेट, क्या आप जल्दी से अलग जबरदस्ती से लड़ेंगे और आपके मुकाबले में कनाडा फैंस का उम्मीदवार भी किसी हल्के में आएगा? कनेडा तर्ज का बोलना चाहिए ना, तकरीबन कनेडा तर्ज का कोई उम्मीदवार है?